نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم عقيدة المحبة کے ساتھ عقيد جہاں صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام کا نذرانہ پیش کیجیے. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. اللہ رب العالمین کا کرم ہے اور اسی کا فضل ہے اور اسی کا انعام ہے اور اسی کی رحمتیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں ایمان کی دولت عطا فرمائی، اپنے محبوب کا دامن عطا فرمایا، اور ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں صحت و تندرستی عطا فرمائی. اور دین کی محبت میں یہاں پر جمع ہونے کی توفیق عطا فرمائی. اللہ رب العالمین ہم سب پر خاص رحمتوں کا نزول فرمائے اور ہمارے دل میں ایمان کا نور اور ایمان کی حلاوت عطا فرمائے. آج جو موضوع ہے وہ ہے ایمان کی حلاوت پانے کا بہترین طریقہ. قرآن مجید فرقان حمید سے ہم رہنمائی حاصل کریں گے اور یہ معلوم کریں گے کہ ایمان کی حلاوت کیسے نصیب ہو، ایمان کی حلاوت کسے ملتی ہے، اور ایمان کی حلاوت کے ساتھ ساتھ یہ بھی ہم دیکھیں کہ قرآن مجید فرقان حمید ہمیں ایمان کی حفاظت کا کس انداز میں درس دیتا ہے. یعنی ایمان کی حفاظت، ایمان کی حلاوت کو پانا، یہ انتہائی اہمیت کا حامل ہے. سورہ آل عمران آیت نمبر 102 میں ارشاد ہے، چوتھے پارے کا دوسرا رکوع ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والوں اللہ سے ڈرو، حق تقاتی ہی جس طرح اللہ سے ڈرنے کا حق ہے، ولا تموتن الا وانتم مسلمون، اور تم ہرگز نہ مرنا مگر اس حال میں کہ تم مسلمان ہو. یعنی قرآن مجید فرقان حمید ہمیں یہ درس دے رہا ہے کہ تم ایمان کی حالت میں دنیا سے جانا، اور ایمان کی حالت میں دنیا سے وہی جائے گا جو اپنے ایمان کی حفاظت کی فکر کرے گا، اور مرتے وقت اس کا ایمان سلامت ہوگا. اور جب ایمان کی حلاوت مل جائے گی، کسی نعمت کی لذت مل جاتی ہے اور کسی نعمت کی اہمیت سمجھ میں آ جاتی ہے، تو اس کی حفاظت کی کوشش بھی کی جاتی ہے. ایمان کی حلاوت کا ذکر قرآن مجید فرقان حمید نے ایک دوسرے مقام پر اس انداز میں کیا، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، یہی وہ لوگ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان لکھ دیا، ایمان نقش کر دیا، ایمان مضبوطی کے ساتھ ان کے دل پر نقش ہو گیا اور انہیں ایمان کی حلاوت اور لذت نصیب ہوئی. وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ،
اور یہی لوگ ہیں جن کی اللہ نے جبریل امین کے ذریعے مدد فرمائی۔ سورۃ المجادلہ کی آیت نمبر 22 ہے جس میں اس بات کا ذکر ہے کہ جو اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرتے ہیں اور سب سے بڑھ کر محبت کرتے ہیں، یہاں تک کہ اپنے عزیز و اقارب، اپنے باپ، ولو کانوا آباءہم او ابناءہم او اخوانہم او عشیرتہم، اپنے والدین، اپنے بیٹوں، اپنے بھائیوں، اپنے خاندان کے ہر فرد سے بڑھ کر اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کی راہ میں جہاد کرنے کی محبت انہیں زیادہ ہے۔ تو فرمائیے یہ ایسے لوگ ہیں، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، اللہ نے ان کے دلوں میں ایمان لکھ دیا، نقش کر دیا، وَأَيَّدَهُمْ بِرُوحٍ مِّنْ، اور جبریل امین کے ذریعے ان کی مدد فرمائی، وَيُدْخِلُهُمْ جَنَّاتٍ تَجْرِي مِن تَحْتِهَا الْأَنْهَارِ، اور اللہ تعالیٰ انہیں ایسی جنتوں میں داخل کرے گا جن کے نیچے نہریں رواں دواں ہیں، خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، رضی اللہ عنہم ورضوا عنہم، اللہ ان سے راضی ہوا اور وہ اللہ سے راضی ہوئے، اولئک حزب اللہ، یہ اللہ کا گروہ ہے، الا ان حزب اللہ هم المفلحون، سن لو اللہ کا گروہ ہی کامیاب ہے۔ تو آج ہمارا عنوان ایمان کی حلاوت پانے کا بہترین طریقہ۔ ایمان کی حلاوت کسے نصیب ہوتی ہے اور ایمان کی حلاوت کون پاتا ہے، اور ہمیں ایمان کی حلاوت پانے کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ پیارے بھائیوں اور میری بہنوں، سب سے پہلے اس بات کو جان لیں کہ شیطان ہمارا چونکہ ازلی دشمن ہے، تو سب سے زیادہ اسے تکلیف ہے ہمارے مسلمان ہونے سے۔ شیطان ہمارا ایمان برباد کرنا چاہتا ہے، اور ایمان برباد کرنے کی جو پہلی سیڑھی ہوتی ہے، یعنی شیطان کس طریقے سے انسان کو تباہ کرتا ہے، تو اس کی پہلی جو سیڑھی ہے، یا یوں سمجھیے اس کا پہلا جو دھکا ہے، وہ یہ ہے کہ پہلے مسلمان کو ایمان کی لذت اور اس کی حلاوت سے دور کر دیتا ہے، اور پھر آہستہ آہستہ اسے کفر کی طرف لے جاتا ہے۔ شیطان کون سے عوامل استعمال کرتا ہے اور کس طریقے سے ہمیں ایمان سے اور ایمان کی حلاوت سے دور کرنے کی کوشش کرتا ہے؟ قرآن مجید فرقان حمید نے واضح طور پر شیطان کے وار کو بیان کیا، اور اس آیت کریمہ کے ذریعے ہمیں سمجھا دیا گیا کہ شیطان تمہیں دو کاموں کا حکم دیتا ہے، جب کوئی یہ دو کام کرتا ہے تو پھر اس کا ایمان کی حلاوت سے بھی وہ محروم ہوتا ہے، اور آخر کار پھر شیطان اس کا ایمان برباد کرنے میں بسا اوقات کامیاب ہو جاتا ہے۔ سورہ نور آیت نمبر 21، 18 پارہ، 9 رکوع، یا ایھا الذین آمنوا لا تتبعوا خطوات الشیطان، اے ایمان والوں، شیطان کے قدموں کی پیروی نہ کرو، شیطان کی باتیں نہ مانو، شیطان کے پیچھے نہ چلو، وَمَن يَتَّبِعْ خُطُوَاتِ الشَّيْطَانِ، جو شیطان کے قدموں کی پیروی کرے گا، فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَاءِ وَالْمُنكَرِ، تو شیطان تو صرف فحشا، بے حیائی اور برے کام کا حکم دیتا ہے، یعنی شیطان کا جو وار ہے وہ بے حیائی اور برے کام ہے۔ بے حیائی کی وجہ سے اور برے کاموں کی وجہ سے، ایمان کی حلاوت سے محروم ہونے کی وجہ سے ایمان کمزور ہو جاتا ہے، اور پھر کمزوری یہاں تک بڑھتی ہے کہ اس کی مثال
एक चिराग से दी जाती है कि जब चिराग कमजोर होता है, हल्का सा होता है, तो हल्की सी हवा का झोंका भी उसे बुझा देता है। प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में शैतान एक बोतल लेकर आया और उसने कहा कि इसमें पानी है, मैं इस पानी के एक घूंट के बदले में, ये एक घूंट दिखाने के बदले में कितने लोगों का ईमान मरते वक्त छीन लेता हूं। जब इंसान गुनाहगार होता है तो मौत के वक्त उसे शदीद प्यास महसूस होती है, ईमान कमजोर होता है। शैतान आता है उसके पास और कहता है अगर प्यास लगी है तो मैं तुझे पिला सकता हूं। वो कहता है कि मुझे बड़ी शदीद प्यास है। तो शैतान कहता है तू मुझे खुदा कह दे तो मैं तुझे ये पानी पिला दूंगा। अब यहां बैठे बैठे तो बात सुनकर तो अजीब सा महसूस होता है कि भाई हमसे कोई कहे, हम चाहे कितने भी प्यासे हों, कितने भी भूखे हों, हमारा दिल ये कहता है कि अगर कोई हमसे कहे कि मैं तुम्हें खाना देता हूं, तुम कुफर इख्तियार करो, तो मोमिन की जबान से ही निकलेगा कि मेरी जान के टुकड़े टुकड़े हो जाएं मेरी जिस्म के, मगर मैं कुफर इख्तियार नहीं करूंगा। लेकिन बात हो रही है मरते वक्त कि जिसका ईमान कमजोर होता है तो फिर मरते वक्त वो अपने ईमान को काबू नहीं कर सकता, ईमान पर सलामती नहीं रख सकता। और प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो शैतान की बातों में आकर उसे खुदा कह देता है, वो जो कुफर बकवाना चाहता है वो बक देता है। यहां तक हदीस पाक में है शैतान मरने वाले के पास आता है उसके फोत शुदा रिश्तेदारों की शक्ल में, मसलन मां का इंतकाल हो गया था तो मां की शक्ल में आता है और मां उससे कहती है बेटा देख मैं मुसलमान थी और मैं समझती थी कि ये मसलक ये मजहब ये हक है, लेकिन मरने के बाद मालूम हुआ कि ये तो हक नहीं है, यहूदी मजहब हक है। मैं तो बहुत अजाब में गिरफ्तार हूं मुसलमान होने की वजह से, अब मैं तुझे नसीहत करती हूं कि तू यहूदी हो जा। जिसका ईमान कमजोर होता है वो मौत के वक्त फैसला नहीं कर सकता और वो बक देता है। आपने देखा होगा कि आदमी जब परेशान होता है, बुखार में होता है, शदीद सर में दर्द होता है, तो वो ना बोलने की बातें भी बोल देता है। ये तो मिसाल हदीस पाक में यहूदी मजहब की दी गई, लेकिन इस हदीस की शरह में उलमा ने जो कलाम किया उन्होंने कहा यह भी मुमकिन है कि शैतान किसी बदअकीदा के रूप में आए, यानी शैतान किसी बदअकीदा शख्स के रूप में आए और कहे देखो तुम मुझे कादियानी कहते थे और गलत कहते थे, देखो मैं तो जन्नत की बहारें लूट रहा हूं, देखो ये जन्नत तुम्हें नजर आ रही है, अगर तुम सलामती चाहते हो तुम भी कादियानी हो जाओ, तुम भी गुस्ताखे साहबा बन जाओ, तुम भी गुस्ताखे रसूल बन जाओ। तो जिसका ईमान कमजोर होगा, जो ईमान की हलावत और लज्जतों से महरूम होगा, फिर खतरा यह है कि वो कुफ्र इख्तियार कर ले। इसीलिए प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें तालीम दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यह मामूल कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अक्सर ये दुआ फरमाते या मुकल्लिबल कुलूब सब्बित कुलूबना अला दीनिक, ए दिलों को फेरने वाले मेरे सब्बित कल्बी अला दीनिक, मेरे दिल को तेरे दीन पर साबित कदमी दे दे। असल मसला ईमान की हिफाजत का है। नेक आमाल इसलिए हैं ताकि ईमान मजबूत रहे और ईमान की हिफाजत हो सके। असल कामयाबी यह है कि इंसान का खात्मा ईमान पर हो और ये नेक आमाल इसी के लिए हैं कि ईमान की हिफाजत हो सके। तो
اس آیت کریمہ سے معلوم ہوا فَإِنَّهُ يَأْمُرُ بِالْفَحْشَا، شیطان بے حیائی کا حکم دیتا ہے، تو بے حیائی کے ذریعے شیطان ایمان سے اور ایمان کی حلاوت سے محروم کر دیتا ہے۔ بے حیائی سے اسلام کو کتنی نفرت ہے، پورے قرآن مجید فرقان حمید میں جن گناہوں کی شدت کے ساتھ مذمت کی گئی ان میں بے حیائی اور بے پردگی بھی ہے۔ بے حیائی کی سزا سب سے زیادہ سخت رکھی گئی۔ دیکھیے، اگر کوئی شخص زنا کرتا ہے اور وہ شادی شدہ ہے تو اس کو اسلام نے سزا مقرر کی کہ سب کے سامنے اسے کھڑا کیا جائے اور اس پر رحم نہ کیا جائے، گڑا کھود کر اسے آدھا گڑے کے اندر رکھا جائے اور سارے لوگ جمع ہو کر اس پر پتھر برسائیں۔ ذرا سوچیں، وہ اسلام جو ایک کتے کا خیال کرنے کا ہمیں حکم دیتا ہے، اور وہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم جو رحمت للعالمین بن کر آئے، کیا آپ نے پتھر کھائے ہیں لیکن پتھر کافروں پر برسائے نہیں ہیں۔ وہ آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کہ طائف کے میدان میں زخمی ہونے کے باوجود پہاڑوں کے فرشتے سے فرماتے ہیں کہ نہیں، طائف کے لوگوں کو میں کچلنے کا تمہیں نہیں کہوں گا کیونکہ یہ مجھے جانتے نہیں ہیں، یہ قوم سمجھ نہیں رکھتی، ہو سکتا ہے یہ یا بعد میں ان کی نسلیں مجھ پر ایمان لے آئیں۔ وہ آقا جو رحمت للعالمین بن کر آیا، آپ نے خود یہ سزا مقرر کی کہ جو یہ کام کرے اسے سب کے سامنے گڑے میں کس طرح کھڑا کیا جائے کہ آدھا وہ گڑے میں ہو اور لوگ سب اس پر پتھر برسائیں، اس کا سر پھوڑ دیں، اس کی آنکھیں پھوڑ دیں، اس کا جسم پھوڑ دیں اور اسے لہو لہان کر کے ہلاک کر دیں۔ آپ سوچیں کہ بے حیائی سے اسلام کو کتنی نفرت، اور وہاں تک انسان پہنچتا کیسے، اس کا ذریعہ بے حیائی ہے، اس کی سیڑھیاں کی بے حیائی کے مختلف انداز ہیں۔ سورہ نور آیت نمبر 19 میں اللہ رب العالمین ارشاد فرماتا ہے ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو مسلمانوں میں بے حیائی پھیلانا چاہتے ہیں، بے شک وہ لوگ جو مسلمانوں میں بے حیائی پھیلانا چاہتے ہیں، لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرۃ، ان کے لیے دنیا میں بھی دردناک عذاب ہے اور آخرت میں بھی دردناک عذاب ہے۔ واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ آپ بتائیے، کیا قرآن کا فرمان کبھی غلط ہو سکتا؟ قرآن نے فرما دیا کہ جو بے حیائی کو عام کرنے کا سبب بنے گا، جو بے حیائی پھیلائے گا، آخرت میں بھی اللہ کے قہر سے بچے گا نہیں اور دنیا میں بھی دردناک عذاب ہے۔ آج جی دنیا کے اندر جو کروڑوں پتی ارب پتی آدمی ٹینشن کا شکار ہیں، پریشانیوں مصیبتوں کا شکار ہیں، خودکشی کی تمنائیں کر رہے ہیں، نہ دن کو چین ہے نہ رات کو چین ہے، کہاں سے چین ہو؟ کتنے لوگ بے حیائی پھیلانے کا ذریعہ بنے ہوئے ہیں، جو اشتہارات دیتے ہیں اپنی چیزوں کی تشہیر کے لیے، اخبارات میں، ٹی وی پر یا روڈوں پر سائن بورڈ لگاتے ہیں، تو آپ بتائیے بے پردہ عورت کی تصویر اور صرف چہرہ کھول کر دکھانا، یہ بھی بے حیائی ہے، لیکن اب معاملہ تو اس سے آگے نکل گیا۔ بعض اوقات تو اس قدر بے حیائی کے مناظر ہیں،
انسان وہاں سے نیچے گزرتے ہوئے ڈرتا ہے کہ کہیں یہاں پر جو لعنت برس رہی ہے یہ لعنت مجھے برباد نہ کر دے، وہاں اس کے نیچے سے گاڑی گزارتے ہوئے شرم آتی ہے، اللہ سے ڈر محسوس ہوتا ہے اور اپنی ذات پر افسوس ہوتا ہے کہ ہم کیسے مسلمان ہیں کہ ہم اپنے ملک سے اپنے شہر سے یہ بے حیائی کے مناظر دور کرنے کے لیے کوئی کوشش نہیں کرتے، دکانوں میں جائیں، شاپنگ سینٹروں پہ جائیں، میں غیر مذہبی بات لوگوں کی بات نہیں کر رہا، مذہبی لوگوں کا حال یہ ہے، بڑے بڑے گندے گندے پوسٹر انہوں نے دکانوں پہ لگائے ہوئے ہیں، آپ کسی کپڑے والے کی دکان پر جائیں، کسی جنرل اسٹور پر جائیں، شرم سے پانی پانی انسان ہو جاتا ہے کہ یہ نمازی آدمی ہے، سر پر ٹوپی ہے، چہرے پر داڑھی شریف ہے، اس جاہل کو اتنی عقل نہیں ہے، یہ کیا کر رہا ہے؟ اور اس سے کہا جائے تو وہ کہتا ہے جناب کیا کروں، کمپنی والے لگا کے چلے گئے. اچھا آپ کہتے ہیں تو ہٹا دیتا ہوں، اگر کمپنی والے اس کے خلاف کوئی اشتہار لگا کے چلے جائیں تو یہ اتنی دیر لگا رہنے دے گا؟ یعنی اللہ اور اس کے رسول کے دین کی مخالفت میں کام کیا جا رہا اس کو پرواہ ہی نہیں ہے. پھر کہتے ہیں جناب برکت نہیں ہے، یہ ہو گیا، اغوا برائے تاوان، بھتے، فائرنگیں، ہڑتالیں، بے چینیاں. ذرا سوچیں، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہاں پر جاندار کی تصویر ہو، تصویر کے متعلق فرمایا، جہاں تصویر ہو وہاں رحمت کے فرشتے نہیں آتے. بتائیے جس دکان میں تصویر ہو اور وہ بھی نامحرم عورت کی، اور پھر وہ بھی اس کا چہرہ کھلا ہو، اور دیگر معاملات تو میں عرض بھی نہیں کر سکتا. ایسی بے حیا تصاویر جہاں پر ہوں وہاں رحمت کے فرشتے کیا آئیں گے؟ وہاں تو لعنتیں برس رہی ہیں، وہاں تو نحوستیں برس رہی ہیں. پھر ہمارے گھروں میں جو ٹی وی چل رہا ہے، تو ٹی وی پر میں اس پر کیا تبصرہ کروں؟ آپ اور ہم سب اس بات کو جانتے ہیں کہ چاہے ایک سیکنڈ کے کروڑویں حصے کے لیے ہمارے گھر میں اگر یہ تصویر ٹی وی کی اسکرین پر آ جائے، چینل بدلتے ہوئے بھی آ جائے، تو ہو سکتا ہے یہ نحوست ہمارے پورے گھر کو تباہ کر دے. آئیے رب کی بارگاہ میں سچی پکی توبہ کریں، کیونکہ بے حیائی کا معاملہ اتنا سخت ہے کہ قرآن نے جس غضب کے ساتھ بیان کیا، اللہ اکبر کبیرہ، اگر ہمیں اس کی سمجھ حاصل ہو جائے ہماری زندگی بدل جائے. فرمایا ان الذین یحبون ان تشیع الفاحشۃ فی الذین آمنوا، بے شک وہ لوگ جو مسلمانوں میں بے حیائی پھیلانا چاہتے ہیں، لہم عذاب علیم فی الدنیا والآخرہ، ان کے لیے دنیا اور آخرت میں دردناک عذاب ہے. اب بتائیے جس عذاب کو اللہ فرما رہا ہے کہ علیم فی الدنیا، بے حیائی پھیلانے والوں کو اللہ دنیا میں دردناک عذاب دے گا، سوچیں وہ دردناک عذاب کیسا ہوگا جسے قرآن دردناک کہہ رہا. واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ خوب جانتا ہے اور تم نہیں جانتے. شرم و حیا، یہ ایمان کی حلاوت پانے کے لیے انتہائی ضروری ہے. شرم و حیا کی دو قسمیں ہم بیان کریں گے. ایک تو شرم و حیا کی قسم یہ ہے، انسان کے اندر ایسی غیرت پیدا ہو جائے، وہ یہ تصور کرے کہ ساری نعمتیں دینے والا اللہ رب العالمین ہے، اور اللہ کی نعمتیں ہمیں ملی رسول اللہ کے واسطے سے، تو جس طرح جو ہم پر احسان کرے ہم اس کی عزت کا تحفظ کرتے ہیں. جو ہمارا محسن ہو، اگر اس محسن کی کوئی برائی کرے ہم سے برداشت نہیں ہوتے، اور جو برداشت کرے اسے لوگ کہتے ہیں غیرت نہیں ہے، شرم نہیں ہے اس کو. جس کا کھاتا ہے اسی کی برائیاں بھی سنتا ہے. تو شرم و حیا کا ایک تقاضا یہ ہے کہ غیرت ایسی پیدا ہو جائے
کہ اللہ اور اس کے رسول کی گستاخی اس سے برداشت نہ ہو سکے، اگر وہ گستاخی سے کسی کو روک نہ سکے تو غم کے مارے اس کی نیندیں اڑ جائیں، شدید افسوس ہو، شدید رنج ہو، وہ رنج اتنا ہو کہ کوئی اس کی بے عزتی کر دے، اسے ذلیل کر دے، اس کے ماں باپ کو ذلیل کر دے، اسے گالیاں دے دے، تو جس طرح راتوں کو نیندیں اڑ جاتی ہیں، پریشان ہوتا ہے، کھانا اچھا نہیں لگتا، اگر وہ اس کا کچھ بگاڑ نہیں سکتا تو کم از کم رنج تو محسوس کرتا ہے، اس سے بڑھ کر تکلیف اور رنج ناموس رسالت کے لیے ہو، کوئی رسول اللہ کی بے ادبی کرے تو اتنا دکھ ہو، یہ تو شرم و حیا کا ایک تقاضا ہے، اور یہ ایک مکمل عنوان ہے. انشاءاللہ تعالی کسی موقع پر اس عنوان کے تحت مکمل بیان ہم سماعت کریں گے، لیکن آج جو ہمارا عنوان ہے، ایمان کی حلاوت پانے کا بہترین طریقہ، اس سے مراد ہماری جو شرم و حیا، شرم و حیا ایمان کی حلاوت پانے کا بہترین طریقہ ہے، تو یہاں ہم شرم و حیا کی دوسری قسم کو بیان کریں گے. وہ قسم یہ کہ جب انسان اللہ اور اس کے رسول کے احسانات کو سمجھتا ہے تو پھر ان کی فرما برداری کرے اور ہر اس کام سے بچے کہ جو کام بے حیائی کے زمرے میں آتا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے شرم و حیا پر انتہائی زور دیا اور بڑی اہمیت بیان کی. اب آپ چند احادیث طیبہ سماعت کریں شرم و حیا کے متعلق. ابن ماجہ میں، کتاب الزہد میں ہے، اور ترمذی شریف میں کتاب البر میں ہے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا: ما کان الفحش فی شئین الا شانہ، بے حیائی جس چیز میں آ جائے اسے برباد کر دیتی ہے، بے حیائی جہاں ہو جس چیز میں ہو اسے تباہ کر دیتی ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان حق ہے. اب جس گھر میں، جس دکان میں، جس انسان کی آنکھ میں، جس انسان کے دل میں اگر بے حیائی ہے، سوچ فکر دل نظریں پاک نہیں ہیں، تو پھر تباہی و بربادی تو ہونی ہے. اللہ جس سے بچائے اور جس پر کرم کرے وہ اس کے فضل سے بچ جائے گا. وما کان الحیاء فی شئین الا زانہ، اور حیا، شرم و حیا جس چیز میں ہو اسے خوبصورت بنا دیتی ہے، اسے زینت دیتی ہے. یعنی بے حیائی ایک ایسی گندگی ہے کہ جس انسان کے اندر ہو وہ بے حیائی اسے کہیں کا نہیں چھوڑتی. بخاری و مسلم شریف میں ہے، بخاری میں کتاب الادب اور مسلم شریف میں کتاب الایمان. قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: الحیاء لا یأتی الا بخیر، شرم و حیا صرف و صرف خیر لاتی ہے، شرم و حیا میں برکت ہی برکت ہے. دوسری حدیث پاک میں ہے، صحابہ کہتے ہیں: کن مع النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ تھے. فذکر عندہ الحیاء، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سامنے شرم و حیا کا ذکر ہوا. فقالوا یا رسول اللہ الحیاء من الدین، لوگوں نے عرض کی: یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کیا حیا، شرم دین میں سے ہے؟ فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا: بل هو الدین کلہ، بلکہ پورا دین ہی شرم و حیا ہے. یعنی جو شرم و حیا سے دور ہے وہ دین سے دور ہے،
और जो शर्म हया का पैकर है उसने पूरे दीन को थाम लिया। एक मौके पर आपने हजरत आयशा से फरमाया, या आयशा तू ए आयशा लव कानल हया रजुलन, अगर शर्मो हया कोई इंसान की शक्ल में आती और ये कोई मर्द होता, कान रजुलन सालिहन, तो ये बड़ा खूबसूरत और नेक मर्द होता। यानी शर्मो हया की अगर कोई सूरत हो तो ये बहुत खूबसूरत लोगों को नजर आए। वलो कानल फुहशो रजुलन लकान रजुला सौइन, आयशा अगर बेहयाई किसी मर्द की सूरत में नजर आती तो ये बहुत बुरा मर्द होता, लोग उससे दूर भागते, घिन करते। यानी बेहयाई से नफरत, घिन लोगों को आती, क्योंकि हमारी निगाहों पर पर्दा है। शर्म हया के जो मामलात हैं, पर्दे के मामलात हैं, शरीयत के मामलात हैं, तो बहुत से लोग उससे प्यार नहीं करते बल्कि मजाक उड़ाते हैं। अगर आप किसी दुकान पर जाएं और कोई दुकानदार कारोबार करने वाला ऐसा हो कि अगर उसके सामने कोई मुसलमान बहन बेपर्दा आ जाए तो शर्म के मारे वो अपनी निगाह झुका दे, और निगाह झुकाकर बात कर रहा हो, फिर उसे शर्म भी महसूस हो और वो गैर जरूरी गुफ्तगु ना करे, जो सवाल हो उसमें भी जरूरी और मुख्तसर जवाब दे, तो लोग दुकान से बाहर निकलकर कह के मारते हैं, कहते हैं बड़ा शर्मीला है। यानी जिस चीज को इस्लाम ने, रसूलुल्लाह ने खूबी और खूबसूरती करार दिया, निगाहों पर ऐसे पर्दे गंदे पड़े हैं कि वो गंदगी लगती है, वो दकियानुसी बातें लगती हैं, उसे लोग बैकवर्ड समझते हैं। और जिससे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शदीद नफरत का इजहार किया, जिसे गंदगी का ढेर कहा, अगर बेपर्दा औरत बाहर निकले बेहयाई के मनाजिर हों, काश हमारे दिलों में ये सोच पैदा हो जाए और हमारी निगाहों से भी गफलत के पर्दे हट जाएं, हम गलत को गलत समझें और उससे घिन करें। जिस तरह अल्लाह वालों को गुनाहों से घिन होती थी। इब्ने माजा में किताबु ज़ुहद में है, प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इन्न लिकुल्ली दीनिन खुलुकन, हर दीन और हर मजहब का एक ज़ाब्ता है, एक निजाम है। वो खुलुकुल इस्लामी अल हया, इस्लाम का पूरा निजाम शर्म व हया पर मुश्तमिल है। यानी शर्म व हया कितनी अहमियत की हामिल है। आप क्या समझते हैं, ये काफिर हमारे कुरान पर, हमारी अहदीस तैयबा पर हमसे ज्यादा रिसर्च करने लगे, और ये इस चीज को समझ चुके हैं कि मुसलमानों को खोखला करने के लिए शर्म व हया का जनाजा निकालो। इनके नौजवानों के जहनों को गंदा कर दो। तालीमी इदारे, ये स्कूल, ये कॉलेज, ये यूनिवर्सिटियां, एक मैं सख्त जुमला कह रहा हूं, जुमला बड़ा सख्त है, अक्सर लोगों को यह हजम नहीं होता, लेकिन बाज बातें हकीकत हैं। हर एक का जमीर इस बात को तस्लीम जरूर करेगा कि अक्सर स्कूल, कॉलेज और यूनिवर्सिटियां तालीम के मराकिस नहीं, बेहयाई फैलाने का जरिया है, फहाशी और ओरियानी के अड्डे लगते हैं, माहौल इस कदर घिन वाला होता है कि अगर ईमान की हलावत होती कोई उसमें पांव रखता तो घिन से बेहोश हो जाता। इस कदर गंदा माहौल, और फिर इस गंदे माहौल ने हमारे नौजवानों को तालीम से दूर कर दिया। सबसे ज्यादा नुकसान हमारे नौजवानों को हुआ। आज देख लें, औरतों का रिजल्ट, बच्चियों का रिजल्ट अच्छा आता है, लेकिन लड़के की पढ़ाई में बिल्कुल 0/0 है, क्योंकि इनके जहनों को गंदा कर दिया गया। और हाल इतना बुरा हुआ
یہ کوئی بات میں ہنسنے کے لیے نہیں کہہ رہا، یہ ہنسنے والی بات نہیں، اس پر استغفر اللہ پڑھنا چاہیے کہ ہمیں دینی اور دنیاوی اعتبار سے کتنا تباہ کر دیا گیا۔ میٹرک کے امتحان ہوئے اور یہ مناظر عام تھے، فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر کے امتحانات ہوئے، یہ مناظر عام تھے کہ بچوں کو ایک رات پہلے جو پرچہ آنا تھا وہ پرچہ مل گیا، 2000 روپے میں، 1000 روپے میں، 5000 میں، یعنی جو کل پیپر آنا ہے وہ رات کو مل گیا۔ اور ان سے کہا گیا کہ یہ پیپر انہوں نے لے لیا اور کتاب بھی موجود تھی، اب رات کو ان کو کام کیا کرنا تھا؟ کام یہ کرنا تھا کہ بس کتاب میں سے سوال کا جواب ڈھونڈنا ہے، اسے پڑھنا ہے اور اسے جیب میں رکھنا ہے اور صبح چلے جانا اور اسے لکھ لینا ہے۔ یہ تعلیمی حال ہے، لیکن بچوں کا حال اتنا برا تھا کہ ان کے سامنے سوال نامہ تھا، کتاب سامنے تھی، اس کتاب میں سے بھی وہ ڈھونڈ نہیں پا رہے تھے کہ اس سوال کا جواب کدھر لکھا ہوا ہے۔ یہ کوئی ہنسنے والی بات نہیں، ہمیں خون کے آنسو رونا چاہیے کہ ہم دینی اور دنیاوی ادوار سے تباہ ہو چکے ہیں۔ بتائیے جو بچہ میٹرک کے اندر اس انداز میں پیپر کرے، ایک سینٹر پر بچے گئے تو کہا 5000 روپے دیں، یہ کاپی لے لیں، سوال بھی لکھا ہوا تھا، جواب بھی لکھا ہوا تھا، صرف کاپی پر نام لکھے اور جمع کروا دیں۔ بتائیے جس قوم کا یہ حال ہو، وہ قوم کیا دشمنان اسلام سے مقابلہ کرے گی؟ اس قوم میں محمد بن غازی، محمد بن قاسم کہاں سے پیدا ہوں؟ حالانکہ شرم و حیا ہوتی تو معلوم ہوتا، شرعی مسئلہ یہ ہے کہ نقل کرنا یہ خیانت ہے، کسی کو نقل کروانا یہ بھی حرام ہے اور نقل کرنا بھی حرام، کسی کاپی میں جھانکنا بھی حرام ہے، کسی سے پوچھنا بھی حرام ہے، یہ تو خیانت ہے، یہ تو دھوکہ ہے۔ اگر شرم و حیا کے پیکر بنتے تو معلوم ہوتا، شرم ہوتی کہ ہم کیسی خیانت کر رہے ہیں۔ اللہ رب العالمین جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے ان دوستوں کو کہ جنہوں نے ایک سوچ پیدا کی۔ یہ کالج، یہ یونیورسٹیاں، یہ یہود و نصارہ نے ایسا نظام مسلمانوں میں رائج کیا ہے کہ نوجوان کھوکھلے ہو جائیں، یہ کالج اور یونیورسٹیوں سے پڑھ کر نکلیں تو ان کے ذہن گندے ہوں، ان کی آنکھیں گندی ہوں، ان کی سوچیں گندی ہوں، انہیں فکر نہ ہو کہ افغانستان کے ایئرپورٹ پر 400 قرآن پاک جلا دیے گئے، انہیں کیا فرق پڑتا ہے، انہیں تو رات کو فلم دیکھنی۔ ایسے تعلیم ادارے بنائے گئے کہ ہمارے نوجوانوں سے فکر اسلام ختم ہو جائے۔ اللہ جزائے خیر عطا فرمائے ہمارے ان بھائیوں کو جنہوں نے نور حمزہ اسلامک کالج کا نظام قائم کیا، کہ جس کے اندر دنیاوی تعلیم جب پڑھائی جاتی ہے تو ساتھ میں یہ بتایا جاتا ہے کہ دیکھیں یہ بات یہ یوں لکھی ہے، یہ بات قرآن کی اس آیت کے خلاف ہے، یہ سائنسی اصول یا یہ کامرس کا اصول یہ فلاں حدیث کے خلاف ہے، جس میں بچوں کو قرآن و حدیث کا عالم بنایا جاتا، جس میں بچے وہاں قیام کر کے اپنی تربیت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ان بچوں کو، ان کے والدین کو جزائے خیر عطا فرما، ورنہ اس پرفتن دور کے اندر لوگ نہیں سمجھتے، لوگوں کی سوچ یہی ہے کہ میرا بچہ فلاں کالج میں پڑھے، چاہے بے حیا بنے تو بنے، بس مجھے ڈگری چاہیے۔ دنیاوی تعلیم، وہ تعلیم کہ جو انسان کو بے حیائی کا مرکب بنا دے، وہ تعلیم نہیں، وہ تو زہر ہے۔ لیکن جو درد مند لوگ ہیں، اللہ نے ان کے دلوں میں درد پیدا کیا ہے، وہ بڑا درد رکھتے ہیں اور وہ اپنی اولاد کے لیے بڑے فکر مند ہیں، اور وہ الحمدللہ یہ سوچ دیتے ہیں کہ حضرت یہ میٹرک کے بعد آپ نے رکھا ہے، تو میٹرک میں بچہ پہنچنے کے بعد تو بالکل تباہ ہو جاتا ہے، وہ ماں باپ کے ہاتھ سے ہی نکل جاتا ہے،
कितने माँ बाप हैं जो चाहते हैं कि हमारे बच्चे ऐसे इदारे में दाखिला लें, लेकिन बच्चे नहीं मानते, तो वहां आकर कहते हैं कि कुछ ये आठवीं से सिस्टम होना चाहिए, छठी से होना चाहिए, ताकि बिगाड़ मुकम्मल पैदा होने से पहले वो ऐसे माहौल में चले जाएं। अल्लाह उन्हें जजाए खैर अता फरमाए, और अल्लाह करे ऐसा निजाम बन जाए कि हमारा बच्चा छठी जमात या आठवीं जमात से ही कुरान और हदीस सीखना शुरू करे, उसकी सोच बदल जाए, वो अपना आइडियल अमरीका और यूरोप को ना बनाए, वो अपना आइडियल बनाए गुम्बत खजरा के मकीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उसकी आइडियल हो सहाबा हो अहले बैत या अतहार हो, वो दिन रात जिन्हें अपना हीरो समझे वो अलिया को समझे। समझ कर रहा था, शर्म हया की बड़ी अहमियत है। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला अन्हुमा फरमाते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल हया वल ईमान कुरनाउ जमीअन, ईमान और हया दोनों हमेशा एक साथ रहते हैं, ईमान और शर्म हया दोनों साथ रहते हैं, फैजा रुफिया अहदुहुमा रुफिया अल आखर, जब एक चला जाता है तो दूसरा खुद बखुद चला जाता है, यानी अगर शर्म और हया से इंसान महरूम होगा तो ईमान से भी महरूम हो जाएगा। अल हया शोबतु मिन अल ईमान, शर्म और हया ईमान की एक अहम शाख है। वला ईमान लिमन ला हया लहू, जिसको हया नहीं उसका कोई ईमान नहीं, ये रसूलुल्लाह ने फरमाया। ला ईमान, नहीं कोई ईमान, लिमन ला हया लहू, जिसकी हया नहीं। हजरत अब्दुल्ला बिन मसूद रदी अल्लाह तआला रावी हैं, और तिर्मिजी शरीफ में हदीस है किताबुल कियामा में, प्यारे आका सईद आलम नूर मुजस्सम सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। अब यहां पर मैं एक बात शर्म हया के हवाले से एक बात कहूं कि मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा हाजरी का शर्फ नसीब हुआ, अल्लाह ताला मक्का मुकर्रमा और मदीना मुनव्वरा की बरकतों में मजीद इजाफा फरमाए। ये बात बड़े दुख के साथ मैं अर्ज कर रहा हूं कि वहां भी यहूदो नसारा बड़ी तेजी से कामयाब होते हुए नजर आ रहे हैं, बेअदबी उन्होंने आम कर दी है, ना लोग कुरान का अदब करते हैं, ना खाने काबा का अदब करते हैं, ना नमाजी का कोई अदब करते हैं, बहुत से ऐसे लोग हैं, और बाज गुस्ताख दिन रात रसूलुल्लाह की गुस्ताखी करते रहते हैं, उनकी ड्यूटी यही है, इनका काम ही यही है। अब ये तो दिल जलाने वाले मनाजिर हैं, लेकिन अब तकरीबन चंद सालों से बड़ा अजीब गरीब मंजर हो गया, हर होटल में टीवी, हर होटल के नीचे टीवी, और 24 घंटे टीवी चलता रहता है, और टीवी पर कोई पाबंदी नहीं है, जिस किस्म का प्रोग्राम वो डिश के जरिए देखना चाहें वो चलते रहते हैं, और बाज़ औक़ात तो होटलों में हाल ये होता है कि आदमी होटल में जाए तो होटल के दरवाजे से लेकर लिफ्ट तक जाना उसके लिए मुश्किल होता है, ऐसे मनाज़िर टीवी पर चल रहे हो। तो अब आप सोचें कि जिस मुबारक शहर मक्का मुकर्रमा मदीना मुनव्वरा, जब उसका तकद्दस पामाल किया जाएगा तो मुसलमानों पर अल्लाह का गजब तो आएगा। एक मंजर मैंने वो देखा कि बस ये मंजर बड़ा दुख भरा है। वहां लोगों ने बताया कि अब कुछ ये भी होने लगा है कि नौजवान लड़के गाड़ियों में, जो वहां के हैं सऊदी हैं, वो गाड़ियों में जोर जोर से गाने बजाते हुए, जोर जोर से वो गाने बजाते हुए रोडों से गुजरते हैं। कहा ये मंजर हमने कभी पहले नहीं देखा था, लेकिन अब ये शुरू हो गया। तकरीबन रात के 3 बजे थे, सईदुल शहदा हजरत हमजा रदी अल्लाह तआला की बारगाह में हम हाजिर थे, और वहां से अब हरम शरीफ की तरफ आ रहे थे, तो सईदुल शहदा हजरत हमजा रदी अल्लाह तआला
کہ مزار اقدس سے کچھ فاصلے پر ایک کھلی جگہ ہے اور وہاں پر سعودی لوگ آتے ہیں وہاں پر اور وہ گاڑیاں پارک کرتے ہیں اور گپ شپ کرتے ہیں. تو وہاں ایک گاڑی کھڑی تھی تو ہم نے کہا کہ اسے ہم کہتے ہیں, کیونکہ وہاں ٹیکسی اور گاڑی کے سمجھ میں نہیں آتا, ہم نے کہا اسے کہتے ہیں کہ بھائی حرم شریف جانا ہے. تو ہم جیسے ہی گاڑی کے قریب گئے تو گاڑی کی ہر سیٹ کے پیچھے, گاڑی کی جو دو سیٹیں پیچھے ہوتی ہیں اس پر ٹی وی اسکرین لگی تھی, آگے ٹی وی اسکرین لگی تھی اور اس پر گندے مناظر تھے, وہ میں الفاظ آپ کو بیان نہیں کر سکتا. اور ان نوجوانوں نے ہمیں دیکھ کر گانے کی آواز اور تیز کر دی. بتائیے جس شہر کے اندر, جس شہر کے تقدس اور سید الشہداء کے مزار کے تقدس کو پامال کیا جائے گا, جو قوم یہ کرے تو پھر اس قوم کے ساتھ وہی ہوتا ہے جو بنی اسرائیل کے ساتھ ہوا, پھر کفار مسلط ہو جاتے ہیں, پھر وہ چن چن کے قتل کرتے ہیں. آج پورا عالم اسلام پریشان ہے. اللہ تبارک و تعالی ہماری مغفرت فرمائے اور ہمیں سچی پکی توبہ کی توفیق عطا فرمائے, اور وہاں جو حکمران ہیں اللہ ان کو بھی توفیق دے اور ہمارے حکمرانوں کو بھی توفیق دے کہ وہ ایسے معاملات پر سختی کرے اور یہ جو پھیل رہی ہیں بے حیائیاں اس پر کوئی دیوار قائم کرے, انہیں سزا دے. حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا, استحیوا من اللہ حق الحیا, جس طرح اللہ سے حیا کرنے کا حق ہے حیا کرو. قال قلنا یا نبی اللہ انا لنستحی والحمد للہ. صحابہ کہتے ہیں ہم نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سب حیا کرتے ہیں, اللہ کا شکر ہے الحمدللہ. قال لیس ذلک, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا شرم و حیا یہ نہیں ہے, ولکن الاستحیاء من اللہ حق الحیا ان تحفظ الرأس وما وعا. شرم و حیا یہ ہے, اللہ کی بارگاہ میں حیا کا حق یہ ہے کہ تو اپنے سر کی حفاظت کر اور سر میں جتنے اعضا ہیں سب کی حفاظت کر, تیری آنکھ بھی بے حیائی نہ کرے, تیرا کان بھی بے حیائی نہ سنے, تیری زبان بھی بے حیائی نہ بولے, تیرا ذہن تیری سوچ بھی بے حیائی کی طرف نہ جائے. وتحفظ البطن وما حوا, اور تو پیٹ اور پیٹ کے ارد گرد جو چیزیں ہیں اسے گناہ سے بچا. ولتذکر الموت والبلا, اور شرم و حیا یہ ہے کہ تو موت کو یاد کر اور اس منظر کو یاد کر جب ہڈیاں گل سڑ جائیں گی. ومن اراد الآخرت ترک زینت الدنیا, جو آخرت چاہتا ہے وہ دنیا کی زینت چھوڑ دیتا ہے, جو آخرت چاہتا ہے وہ دنیا کی خاطر گناہ نہیں کرتا, جو قبر و آخرت میں راحت چاہتا ہے وہ گناہوں کی لذتوں کو ٹھکرا دیتا ہے. فمن فعل ذلك, جو ایسا کرے, فقد استحیا من اللہ حق الحیا, تو بے شک اس نے اللہ تعالی سے حیا کی جیسی حیا کرنی چاہیے. آج کتنے مذہبی لوگ ہیں جن کے گھروں میں پردہ نہیں پایا جاتا, کزنز آپس میں پردہ نہیں کرتے, کزن سے نگاہوں کی حفاظت نہیں کی جاتی. کتنے مذہبی گھرانے, دیور اور بھابی کے درمیان پردہ کتنا سخت ہے لیکن صرف توجہ نہیں. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کتاب الفتن میں, امام ابن ماجہ نے حدیث لکھی اور حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما اس حدیث کے راوی ہیں. غور سے سنیں, اگر ذرا سی بھی ہم میں رمق ہوئی تو انسان کا دل ہل جائے,
ان اللہ اذا اراد ان یہلک عبدا, جب اللہ تعالیٰ کسی شخص کو برباد کرنا چاہتا ہے, ان اللہ اذا اراد ان یہلک عبدا, جب اللہ تعالیٰ کسی شخص کو ہلاک و برباد کرنا چاہتا ہے, نزع منہ الحیا, تو اسے حیا سے محروم کر دیتا ہے, حیا اس سے چھین لیتا ہے, حیا اس سے کھینچ لیتا ہے. پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا, جب حیا جاتی ہے تو پھر کیا کیا چیزیں جاتی ہیں, پوری حدیث میں ترتیب ہے, اور آخر میں فرمایا, نزعت منہ ربقۃ الاسلام, پھر ایسا شخص ایمان سے محروم ہو جاتا ہے, اسلام کا پٹا اس کے گلے سے اتار لیا جاتا ہے. اذا فات الحیا فافعل ما شئت, شرم و حیا ہے تو سب کچھ ہے. فرمایا, جب شرم و حیا چلی جائے پھر تو جو چاہے کر, پھر کون سی چیز روکے گی. ہاں, شرم و حیا کی اہمیت کو سمجھیں. اس قرآن مجید فرقان حمید میں نماز کا ذکر ہے, اور ایمان کے بعد سب سے اہم عبادت نماز ہے. 700 مرتبہ قرآن میں نماز کا ذکر ہے, لیکن اکثر جگہ پر مردوں سے خطاب ہے. وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ, اور تم نماز قائم کرو. یہ اقیم و صیغہ مرد کا ہے, مردوں کے لیے ہے. ہاں, یہ الگ بات ہے کہ مردوں سے خطاب ہے اور عورتوں کو بھی حکم ہے. ڈائریکٹ خطاب مردوں سے ہے اور اس میں عورتیں بھی داخل ہیں. اب جب یہ بات آپ سمجھ گئے, وَآتُ الزَّكَا, گرامر کی روح سے آتو جو صیغہ ہے یہ مذکر کا ہے, اور تم زکات دو, لیکن عورتیں بھی شامل ہیں. اگر عورت صاحب نصاب ہے, اس کے پاس سونا ہے, تو اسے بھی زکات دینی ہوگی. تو قرآن کا یہ انداز ہے کہ مردوں سے خطاب ہوتا ہے اور اس میں عورتوں کو بھی حکم ہوتا ہے, لیکن شرم و حیا کی اہمیت کو دیکھیں. قرآن نے فرمایا, قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم, اے محبوب, آپ مومن مردوں سے کہیں کہ وہ اپنی نگاہیں کچھ نیچی رکھیں, شرم و حیا کے پیکر بنے. اب جب مردوں سے خطاب ہے تو خود بخود عورتیں اس میں داخل ہو گئیں, لیکن قرآن نے عورتوں کو الگ بھی بیان کیا. وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ, ارے محبوب, آپ مومن عورتوں سے بھی کہہ دیں کہ وہ شرم و حیا کا پیکر بنے اور اپنی نگاہوں کو کچھ نیچا رکھیں. بڑی مسئلہ تو یہی ہے, مرد نامحرم عورت کو دیکھے یہ بھی حرام, عورت نامحرم مرد کو دیکھے یہ بھی حرام. اب نعت خوانیوں میں اسکرین لگائی جاتی ہے, عورتوں میں عورتیں اسکرین پر کس کو دیکھیں گی؟ نعت خوان مردوں کو دیکھیں گی. اعلی حضرت امام اہل سنت کا فتویٰ موجود ہے کہ خیال برا آئے نہ آئے, برا خیال آنے کا اندیشہ بھی نہ ہو, پھر بھی عورت کے لیے حرام ہے کہ وہ نامحرم مرد کو دیکھے. اسی طرح چاہے مقرر کو دیکھا جائے, شرعی حکم تو سب کے لیے برابر ہے. تو کس طرح قرآن مجید فرقان حمید نے مردوں کو حکم الگ دیا, پھر عورتوں کو الگ حکم دیا, اور ارشاد فرمایا, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ, نماز سب سے اہم رکن ہے ایمان کے بعد, لیکن مجھے بتائیے رکو کیسے کریں گے؟ قرآن نے بیان کیا, آپ کو ملتا ہے. نماز میں کتنے فرائض ہیں, کتنے واجبات ہیں, کتنی سنتیں ہیں, لیکن پردے کی اہمیت کو دیکھیں, شرم و حیا کی اہمیت کو دیکھیں. یہ قرآن نے ایک ایک چیز کو الگ الگ بیان کیا. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ, عورتیں اپنی زینت کو ظاہر نہ کریں, إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ, ہاں اپنے شوہر سے ان کا پردہ نہیں ہے, او آبائہن, باپ سے پردہ نہیں ہے, بیٹوں سے پردہ نہیں ہے, سسر سے پردہ نہیں ہے. قرآن نے ایک ایک رشتے کو بیان کیا کہ کس سے پردہ نہیں ہے. اللہ کے فرما دیا جاتا پردہ کرو, اور باقی احکام رسول اللہ بیان فرما دے, جس طرح نماز کا مسئلہ ہے, مگر پردے کی اہمیت کو بیان کیا گیا. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ, عورتیں اپنے سینے پر اپنی چادر ڈال کے رکھیں. اور یہ حکم عام ہے,
گھر میں بھی اور باہر بھی، یعنی نامحرم مردوں کے سامنے بھی اور اپنے وہ عزیز رشتہ دار جو محرم ہیں ان کے سامنے بھی. کیوں؟ اللہ تبارک و تعالی کا قرآن شرم و حیا کا درس دے رہا، اللہ ہمیں شرم و حیا کا درس دے رہا کہ عورت کو چست لباس نہیں پہننا چاہیے جس سے وہ باہر ظاہر ہو. یہاں تک جب پردوں کا ذکر کیا گیا، جب پردے کا ذکر ہوا تو بچے کا ذکر بھی ہوا. فرمایا ابی الطفل الذین لم یظہروا علی عورات النساء، جو بچے چھوٹے ہیں اور عورتوں کے معاملات کو نہیں سمجھتے ان سے پردہ نہیں ہے، اور جو بڑے ہو جائیں ان سے پردہ ہے، اور اس کی حد بعض مفسرین نے 12 سال مقرر فرمائی. یعنی وہ بچے جو نامحرم ہوں جب وہ 12 سال کے ہو جائیں تو ان سے عورتوں کو پردہ کرنا چاہیے. وَلَا يَدْرِبْنَ بِأَرْجُلِهِنَّ، اور عورتیں اپنے پاؤں زور سے زمین پر نہ ماریں. لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ، کہ جو ان کے پوشیدہ زیور ہیں ان کی آواز ظاہر نہ ہو. وَإِذَا سَأَلْتُمُوهُنَّ، اے صحابہ جب تم ازواج مطہرات کے پاس جاؤ کوئی چیز مانگنے کے لیے، متاعن فاسألوهن من وراء حجاب، تو پردے کے پیچھے چھپ کر مانگو. ذرا سوچیں، ازواج مطہرات پاک، صحابہ پاک، پردے کی اہمیت دیکھیں، انہیں بھی پردے کا حکم دیا گیا. وحور مقصورات فی الخیام، جنت میں حوریں بھی پردہ کریں گی اور وہ اپنے شوہروں کے علاوہ کسی اور کے سامنے نہیں آئیں گے. آخر میں بس یہ عرض ہے، میرے پیارے بھائیوں اور میری پیاری بہنوں، ایمان کی حلاوت، عبادت کی حلاوت کے لیے ضروری ہے کہ ہم شرم و حیا کا پیکر بنیں. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من ترکہا من مخافتی، اللہ فرماتا ہے جو بدنگاہی سے اپنے آپ کو بچائے گا میرے خوف کی وجہ سے، ابدلتہ ایمانا یجد حلاوتہ فی قلبہ، تو میں اسے وہ ایمان دوں گا کہ جس کی مٹھاس اور حلاوت وہ اپنے دل میں پائے گا، جو مسلمان اپنی نگاہ کی حفاظت کرے گا. دوسری حدیث پاک میں، ما من مسلم ینظر الی محاسن امرات، جس کی نظر کسی عورت پہ پڑ جائے، ثم یغض بصرہ، پھر وہ اپنی نگاہ جھکا لے، اپنی نگاہ ہٹا لے، الا احدث اللہ له عبادۃ یجد حلاوتها فی قلبہ، تو اللہ اسے وہ عبادت نصیب کرے گا جس کی مٹھاس اور حلاوت وہ اپنے دل میں پائے گا. تو عبادت کی حلاوت بھی نصیب ہوگی، ایمان کی حلاوت بھی نصیب ہوگی جب ہم شرم و حیا کا پیکر بنیں گے. یہ تو ہمارا وہ عنوان تھا جس کے تحت ہم نے عرض کیا کہ شرم و حیا کا ایک موضوع یہ ہے، شرم و حیا کی ایک قسم یہ ہے کہ گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا، اور شرم و حیا کی دوسری قسم یہ ہے کہ غیرت ایسی پیدا ہو جائے کہ ناموں سے رسالت کے لیے سب کچھ قربان کرنے کا جذبہ ہو. اگر یہ جذبہ ہم نہیں پاتے تو کم از کم جسے یہ جذبہ نصیب ہوا اس کے خلاف بکواس کرنے سے تو بچیں، اس کے خلاف بک بک کرنے سے تو بچیں، کم از کم اس کے لیے دعا تو کریں، اسے قاتل تو نہ کہیں. وہ تو ناموس رسالت کا سپاہی ہے، وہ تو حضرت عمر کے نقش قدم پر ہے کہ جب حضرت عمر نے گستاخ کو دیکھا تو حضور کی عدالت میں فیصلہ لینے کے لیے نہیں گئے، آپ نے اپنی ایمانی غیرت کا ثبوت دیا. وہ تو صدیق اکبر کے نقش قدم پر ہے کہ جب رسول اللہ نے پوچھا، اے صدیق تو نے اپنے باپ کو تھپڑ ماری کیوں؟ عرض کیا، رسول اللہ اس نے آپ کی گستاخی کی، میں نے تو تھپڑ ماری ہے. لو کان السیف قریبا منی لقتلته، یا رسول اللہ اگر تلوار میرے ہاتھ میں ہوتی تو میں اپنے باپ کی گردن اڑا دیتا. رسول اللہ نے یہ نہیں فرمایا، ما ورائے عدالت اور قانون کو ہاتھ میں لینا تو جرم ہے، تو کیسی بات کرتا. قرآن نے تائید میں آیت نازل کی،
اولئک کتب فی قلوبہم الایمان، یہود و نصارہ کو خوش کرنے کے لیے، اور پاکستانی حکمراں جو یہود و نصارہ کے ایجنٹ ہیں ان کو خوش کرنے کے لیے بیان دینا تو آسان ہے لیکن قرآن و حدیث کو بدل نہیں سکتے. کیا حضرت عمر کو یہ قانون نہیں معلوم تھا؟ اگر قانون ہاتھ میں لینا کوئی جرم ہوتا تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کے دور مبارک میں ان بچوں نے عدالت سے پوچھے بغیر اس گستاخ پادری کو قتل کر دیا. تو حضرت عمر نے یہ کیوں کہا؟ الان عز الاسلام، اب اسلام کو عزت ملی ہے. کیوں راوی یہ کیوں کہتے ہیں کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ روم کی فتح سے اتنے خوش نہیں ہوئے، شام کی فتح سے اتنے خوش نہیں ہوئے، بیت المقدس کی فتح سے اتنے خوش نہیں ہوئے جتنے اس بات سے خوش ہوئے کہ بچوں نے لاٹھیاں مار مار کے گستاخ پادری کو ماں ورائے عدالت قتل کر دیا. اور آپ اتنے خوش ہوئے کہ آپ نے فرمایا الان عز الاسلام، اسلام کو آج عزت ملی ہے. تو میڈیا کی بولی اور ہے، یہود و نصارہ کی گفتگو اور ہے، اور اللہ اور اس کے رسول کا حکم اور ہے. تو غازی ملت عاشق رسول ممتاز حسین قادری مجرم نہیں، وہ عاشق رسول ہے. اللہ تعالی اسے جلد باعزت رہائی نصیب فرمائے، اور اس کے صدقے میں اللہ ہمیں بھی ہماری نسلوں کو بھی عشق رسول نصیب فرمائے. Thank you.